अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ एक बात शेयर करना चाहती हूँ। वो बात है एक लड़की की दिल की आवाज़। जब हम लड़कियां शादीशुदा होती हैं और हमारी शादी हो जाती है और हम अपने वालिदैन के घर से रुखसत होते हैं, अपने ससुराल जाते हैं, तो ससुराल हमारे लिए अनजान होती है। अगर अरेंज मैरिज है तो उस अनजान जगह पर अगर कोई सबसे ज़्यादा अपना माना जाता है तो वो शौहर ही माना जाता है। चाहे वो लव मैरिज हो, अरेंज मैरिज हो, कुछ भी हो। जब एक लड़की अपने घर से रुखसत होती है तो सबसे ज़्यादा वो उस जगह पर उस इंसान को अपना समझती है जिसने उसके साथ निकाह किया है, यानी कि उसका शौहर। और अगर वो शौहर आपका साथ दे रहा है ससुराल में, आपको समझ रहा है, आपको मोहब्बत दे रहा है, तो फिर आपको उस जगह पर किसी बात की कोई कमी नहीं रहेगी। चाहे सास कैसी है, देवर, ससुर, ननद, जेठानी, देरानी, कोई भी कैसा क्यों ना हो, लेकिन जब वो सारा काम काज करके रूम के अंदर आए और उसका शौहर उसका कहे कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, हर मोड़ पर तुम्हारा साथ दूंगा, तुम खुद को अकेला ना समझना, तो वैसे में एक औरत को ऐसा लगता है कि हाँ, कोई है इस जगह पर जहाँ मैं किसी को नहीं जानती और वो इंसान उसका साथ दे रहा है, तो फिर उसको कहते हैं ना कि दिन भर की पूरी थकान मिट जाती है। मैं ये बात इसलिए आज कह रही हूँ क्योंकि देखिए, एक औरत जो है ना गुर्बत में भी एडजस्ट कर सकती है, बशर्ते कि उसका शौहर उसका ख्याल करने वाला, उसको मान सम्मान देने वाला, उसकी छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल करने वाला हो। एक औरत के लिए पैसे कौड़ी सब कुछ नहीं होती है कि उसका शौहर लखपति हो, बहुत कमाता हो। अगर वो लखपति हो और टाइम अपने बीवी को नहीं दे रहा, उसके पास टाइम ही नहीं है और बीवी के साथ वो कुछ भी बातचीत भी करने के उसके पास टाइम नहीं है, तो फिर ऐसे में उस बीवी को तन्हाई जो महसूस होती है ना कि मेरा केयर करने वाला, मेरा बंदा, मेरा शौहर ही मेरे साथ नहीं है, तो वैसे पैसे का कोई मान नहीं रहता है। बेशक पैसा सब कुछ नहीं है, लेकिन अभी ज़िंदगी में उसकी ज़रूरत बहुत ज़्यादा है। शौहर कमाने वाला है और उसके साथ साथ आपका ख्याल करने वाला हो, आपको मान सम्मान देने वाला हो, आपकी इज्जत करने वाला हो, तो माशाल्लाह सोने पे सुहागा वाला काम हो जाएगा। लेकिन अगर वो पैसे वाला भी हो और आपको इज्जत नहीं दे रहा है, प्यार नहीं दे रहा है, तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। तो एक औरत सब चीज़ बर्दाश्त कर सकती है, लेकिन चाहती है कि जिसके साथ उसकी शादी, उसकी निकाह हुई है, वो उसको प्यार देने वाला मिले, इज्जत देने वाला मिले। तो कहना यही है, हर उस शख्स को जो शौहर हैं और निकाह कर चुके हैं कि खुदा के लिए अपनी बीवी को इज्जत दे, प्यार दे, टाइम दे। मेरे शौहर ज़्यादा कमाते नहीं हैं। जब मेरी शादी उनसे हुई थी तो वो कपड़े के बिजनेस करते थे, लेकिन सडनली बिजनेस में नुकसान हो गया, खसारा हो गई और बहुत ज़्यादा नुकसान होने की वजह से उन पर बहुत ज़्यादा कर्ज आ गई। कर्ज अदा करने की वजह से हमारा सारा घर बार सारा बिक गया। आज हम किराए के मकान में रहते हैं, पैसे पैसे की मोहताजी है। उनको बहुत ज़्यादा बीमारी हो गई थी क्योंकि डिप्रेशन में चले गए थे और सारा कर्ज उतारने के बाद हमारा घर बार नहीं रहा, कुछ भी नहीं रहा। फिर उसके बाद उन्होंने गाड़ी चलाना शुरू किया, यानी कि मेरे शौहर अब टोटो चलाते हैं। पैसेंजर उठाना, जगह पर पहुंचाना, दिन भर में कभी पैसेंजर मिल भी जाते, कभी नहीं मिलते, कभी वो खाली हाथ भी घर पर आते हैं। लेकिन आज माशाअल्लाह मैं कहती हूँ अल्लाह का शुक्र है कि आज मेरा बर्थडे है और बर्थडे के दिन यानी कि आज 2 जुलाई है, 2 जुलाई को अल्हम्दुलिल्लाह मैं पैदा हुई थी और आज के दिन एक ऐसी गिफ्ट के ज़रिया उन्होंने मुझे इम्पोर्टेंस दिया, जताया कि मैं तुम्हें या तुम्हारे दिन को ख़ास बनाता हूँ। देखिए, गिफ्ट ना छोटी होती है ना बड़ी होती है। अगर पैसे वाला भी गिफ्ट हो वो भी गिफ्ट ही होता है,
یہ گفٹ ہمیں احساس دلاتا ہے نا کہ آپ میرے خاص دن کو یاد رکھے ہو، یا پھر آپ میرے خاص دن کو یادگار بناتے ہو۔ معنی یہ رکھتا ہے کہ آپ نے کم سے کم اس دن کو یاد تو رکھا، ورنہ کتنے شوہر ایسے ہوتے ہیں جو خاص دن کو بھول جاتے ہیں، بیوی کا کب برتھ ڈے ہے، بیوی کا کب شادی کا سالگرہ ہے، یا اسے گفٹ دینا چاہیے، جبکہ ہمارے حدیث اور قرآن میں بھی ہے کہ بیوی کو دلجوئی کیا کرو، اس کی چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال کیا کرو، اسے گفٹ دیا کرو جس سے اس کے چہرے پر خوشی آئے، ورنہ بیوی جوانی میں ہی بوڑھاپے کی طرف لوٹ جاتی ہے اگر اس کا شوہر اس کا خیال نہ کرے، اس کو محبت، اس کو عزت نہ دے۔ آج چونکہ میرا برتھ ڈے ہے اور میرے شوہر نے ایک گفٹ پیش کیا جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں، یہ کہہ کر کیا کہ میں غریب ہوں، تمہیں کیا دے سکتا ہوں، میں غریب ہوں، تمہیں کیا دے سکتا ہوں، بس ایک چھوٹی سی تحفہ ہے، اسے قبول کر لینا۔ میں نے کہا آپ غریب ہو لیکن کم سے کم آپ نے میرے خاص دن کو خاص بنایا، مجھے امپورٹنس دی، میرے اس دن کا آپ کو یاد تھا، یہی میرے لیے بہت ہے۔ اگر آپ نہ دیتے تو دنیا بھر کی جو بھی نعمتیں مجھے مل جاتی یا وشز مل جاتی وہ کافی نہیں تھی، لیکن آپ کا یہ چھوٹا سا گفٹ میرے لیے بہت زیادہ معنی رکھتا ہے کہ آپ نے کم سے کم اس دن کو یاد رکھا۔ یہ ایک ایسا گفٹ ہے جو کافی مہنگا نہیں ہے، یہ ایک ایسا گفٹ ہے جو بہت ہی کم دام میں آپ لوگوں کو مل جائیں گی، لیکن یہ دل سے اتنی قریب ہے کہ میں کیا ہی بتاؤں۔ آج تک ہماری شادی ہو چکی ہے، جب میری شادی ہوئی 2 سال کے بعد ہی، مطلب 1 سال میں میرا بڑا بیٹا پیدا ہوا، 2 سال کے بعد ان کا خسارہ یعنی کہ نقصانات شروع ہو گئے تھے بزنس میں، اور نہ ہی ہم لوگوں نے کبھی شادی کا سالگرہ منایا، نہ ہی انہوں نے کبھی برتھ ڈے وش کیا، کچھ نہیں، کیونکہ وہ اتنے ڈپریشن میں چلے گئے تھے کہ کیا ہی بتاؤں۔ لیکن آج میرے شادی کے 13 سال کے بعد یہ ان کے طرف سے پہلا میرے خیال میں اتنا یونیک گفٹ ہے، اور میں خاص کر کے رونے لگی تھی جب انہوں نے کل مجھے رات میں یہ دیا بچوں کے سامنے، تو مجھے ایسا لگا کہ آج 12-13 سال کے بعد ان کو کم سے کم میرا برتھ ڈے یاد تو آیا، یا کم سے کم انہوں نے مجھے اس بات کا احساس دلایا کہ تمہارا چھوٹا چیز مجھے یاد تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے ہر کچھ یاد تھا لیکن میں جتاتا نہیں تھا، بتاتا نہیں تھا، کیونکہ میں ایک طرح سے جو لاس ہوتے گیا اور جو میں تمہیں دینا چاہتا تھا زندگی میں وہ دے نہ پایا، کیونکہ نہ ایک گھر دے پایا، نہ ایک سکون کی زندگی، قرض والے آتے رہتے تھے، پیسہ مانگتے رہتے تھے، تو اس ڈپریشن میں کہاں سے تمہارا خیال رکھتا۔ خیر وہ بات کی بات ہے۔ کل انہوں نے یہ گفٹ دیا جو میں آپ لوگوں کو دکھلا رہی ہوں، شاید یہ چھوٹا گفٹ نہیں ہے، یہ بہت ہی پیارا گفٹ ہے، اور ایک ایسا گفٹ ہے جو احساس دلاتا ہے کہ چلو کم سے کم آپ نے مجھے امپورٹنس دی اپنی زندگی میں۔ یہ دیکھو یہ عطر ہے جو کہ عطر مجموعہ جو بہت خوشبو ہوتی ہے، اور جمعہ کے دن ہر مسلمان یہ مجموعہ عطر کا ضرور لگاتے ہوں گے۔ میں بھی نماز پڑھنے کے وقت یا جمعہ کے خصوصاً عطر ضرور لگاتی ہوں، تو ان کو پتا تھا کہ اسے خوشبو سے بہت لگاؤ ہے، وہ خوشبو بہت پسند کرتی ہے، تو انہوں نے میرا پسند کا خیال رکھا، یہی میرے لیے کافی تھا۔ اور پھر انہوں نے یہ سمجھ لیجیے سب سے چھوٹا یہ پیکٹ ہے، ان پیک ابھی نہیں کیا میں نے، یہ سیل پیک ہے، دیکھیے تو یہ 60 روپے کے آتے ہیں، 60 روپے کے، چھوٹے سے 60 روپے، بڑا والا 100، اس کے بعد 150۔ یہ 60 روپے کا گفٹ جو ہے نا، میں دل سے اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ یا اللہ 14 سال دینے کے بعد کم سے کم اب تو نے مجھے میرے شوہر کے دل میں جگہ بنا دیا، انہوں نے کچھ بھی میرے لیے یہ لایا، اور یقین جانیے کہ میں جب بھی نماز پڑھوں گی اور اسے استعمال کروں گی اس گفٹ کو، تو ضرور دعا کروں گی کہ یا اللہ جس طرح تو نے ان کے دل میں میرے لیے پیار، میری جگہ بنا دی، آج میں ان کے 2 بچوں کی ماں بھی ہوں، یا اللہ خیر و برکت والی زندگی اسی طرح واپس لوٹا دے جو کبھی تو نے مجھے دیا تو ان کے ساتھ۔ آج ہماری غربت، مفلسی، تنگ دستی، بدحالی والی، پریشانی والی زندگی ہے، اس پر خاتمہ نہ کرنا، بلکہ ان کے روزی روزگار میں اتنی خیر و برکت دے دے کہ شاید خیر و برکت کی وجہ سے ہی وہ
اس طرح ڈپریشن میں تھے کہ کتنے برتھ ڈے، کتنے شادی کی سالگرہ گزر گئے اور انہیں احساس ہی نہیں ہوا. لیکن شاید کہ اگر ان کی زندگی میں سکون آ جائے، خیر و برکت آ جائے، تو میرے شوہر کی زندگی اور چہرے پر مسکراہٹ آ جائے اور وہ پھر سے اسی طرح مجھے پیار اور عزت دینے لگے جیسا کہ دیتے تھے. یا میرے رب مدد کرنا کہ روزی روزگار ان کی اچھی ہو جائے، خیر و برکت والی ہو جائے، تاکہ میرے بچوں کے ایجوکیشن کے معاملے میں بھی کسی قسم کی ہماری پریشانی نہ آئے. سچ مانیے گفٹ چھوٹی بڑی نہیں ہوتی ہے، یہ گفٹ جو ہوتی ہے نا دل کے قریب احساس دلاتی ہے اس انسان کی جو آپ سے پیار کرتا ہے. آپ لوگوں کو یہ گفٹ کیسا لگا؟ آپ لوگ ضرور بتائیے گا کہ میرے صاحب کا یہ گفٹ کیسا لگا. مجھے تو بہت اچھا لگا اور بس دعا کیجیے گا، دعائے خیر کیجیے گا میرے لیے، میرے شوہر، میرے دونوں بچوں کے لیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ غیب سے رزق کی تنگ دستی دور فرما دے اور میرے شوہر کے حالات بہتر ہو جائیں اور ہمارے بیچ ایسے ہی پیار بنا رہے. الحمدللہ بہت اچھا لگا اپنے شوہر کا یہ گفٹ. آپ لوگوں کا کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ.